أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. ہمارے آج کے درس کا ربط اور تعلق کل کے درس کے ساتھ کچھ اس طرح ہے. کل ہم نے تخلیق آدم علیہ السلام والی روایت پڑھی تھی, آیت پڑھی تھی, جس آیت کے اندر آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر تھا, اور اس پر ہم پچھلے دو دنوں میں تفسیر اور بحث پڑ چکے ہیں. الحمدللہ اللہ جل جلالہ ہمیں صحیح طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 31 اور 32 کا ہم درس پڑھیں گے. ان آیات سے پہلے جو آیات گزرے ہیں, ان آیات میں اللہ جل جلالہ نے تمام انسانیت کو وحدانیت اختیار کرنے اور اپنے خالق کی عبادت کرنے کا حکم دیا تھا, اور پھر اس خالق کی پہچان کے سلسلے میں اس کے صفات اور کمالات کا ذکر. اللہ تعالیٰ نے ان نعمات کا گویا جو اس نے نسل انسانی پر کیے, انسان کی نسل پر اللہ جل جلالہ نے جو انعامات اس کا ذکر فرمایا. پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق ذکر کیا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے تذکرہ کیا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں. فرشتوں نے جواب میں کہا کہ اَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا, کیا آپ زمین میں ایسی ہستی کو بنائیں گے جو فساد کرے گی, خون بہائے گی, اور ہم آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں, آپ کی تحمید بیان کرتے ہیں, اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں. تو اللہ جل جلالہ نے جواب میں فرمایا تھا کہ اعلم ما لا تعلمون, انی اعلم ما لا تعلمون, بے شک میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اب اس آیت کریمہ کے اندر اللہ جل جلالہ ایک اور آدم علیہ السلام کی تخلیق اور اس کا کمال ذکر فرما رہے ہیں, جو کہ مفسرین کرام کے درمیان یہ آیت بھی انتہائی زیادہ تفسیر کی جانے والی آیت ہے. یہ بھی اس آیت میں ہے, اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو سکھا دیے اسماء کلہا, تمام چیزوں کے نام. ثم عرضہم علی الملائکہ, پھر آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر پیش کیا. فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین, تو اللہ جل جلالہ نے حضرت آدم علیہ السلام سے خطاب فرمایا, انبئونی باسماء ہؤلاء, ان چیزوں کے نام بتاؤ. اللہ جل جلالہ نے فرشتوں کو بتایا, فرشتوں سے کہا کہ ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم کیا ہو, سچے ہو. آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر پیش کرنے کے بعد اللہ نے فرشتوں سے استفسار فرمایا کہ ان چیزوں کے نام بتاؤ. تو آیت کے پہلے حصے میں کہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, اللہ جل جلالہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دی. اب ان ناموں سے کیا مراد ہے؟ اللہ جل جلالہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو کون سے نام سکھائے تھے؟ تو اس سلسلے میں مفسرین کے کئی اقوال ہیں. میں مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے وہ اقوال رکھوں گا.
اگر آپ متوجہ رہیں گے تو ان اقوال کو سننے میں آپ دلچسپی محسوس کریں گے اور آسانی سے وہ آپ کی سمجھ میں انشاءاللہ آ جائیں گے. اور میں آپ کے تفنن اور آپ کے ذوق اور شوق کے لیے تفاسیر کے نام ذکر کرتا چلوں گا اور ان مفسرین کے نام بھی ذکر کرتا چلوں گا تاکہ آپ لوگوں کے ذہنوں میں جو تفاسیر ہیں ان کا خلاصہ اور ان کا ذخیرہ بھی آپ لوگوں کے ذہنوں میں آتا چلے. تو اس وعلم آدم الاسماء کلہا کہ اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو سارے نام سکھا دیے, اس میں سے کون سے ان اسماء ان ناموں سے کون سے نام مراد ہیں. تو تفسیر ابو سعود اور تفسیر مدارک, تفسیر ابو سعود محمد بن محمد بن مصطفیٰ کی تفسیر ہے جن کی وفات 982 ہجری میں ہوئی ہے, اور تفسیر مدارک اس کو مدارک کو تنزیل بھی کہتے ہیں, یہ ابو البرکات عبداللہ بن احمد بن محمود کی تفسیر ہے جو کہ 710 ہجری میں وفات ہوئے ہیں. یعنی دونوں ہی ایک 8ویں ہجری کے مفسر ہیں اور دوسرے 9ویں اور 10ویں ہجری کے مفسر ہیں. ان کے تفاسیر کے نام کیا ہیں؟ تفسیر ابو سعود اور تفسیر مدارک. یہ عربی زبان کی تفسیریں ہیں, چار چار جلدوں پر مشتمل ہے اور مختصر تفسیر ہے, اور ان کے جو مؤلفین ہیں ان کا تعلق بھی فقہ حنفی سے ہے. اور بعض دیگر مفسرین بھی فرماتے ہیں کہ علم آدم الاسماء سے مراد تمام چیزوں کے ناموں سے مراد یہ ہے کہ تمام انواع اور اجناس کے نام اللہ جل جلالہ نے آدم کو سکھا دیے. جتنی بھی نوع ہیں, جتنی بھی جنس ہیں, ان کے نام اللہ جل جلالہ نے سکھا دیے. اور ان ناموں سے ہر ہر فرد کا نام نہیں ہے, ہر ہر فرد کا نام سکھلانا مراد نہیں ہے کہ اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو ہر ہر فرد کا نام سکھا دیا, کیونکہ ہر ہر فرد اور جز کا تعلق غیب سے ہے اور اس اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں اور کوئی نہیں جانتا. اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو کون سے سارے نام سکھائے؟ تو یہ دونوں فرماتے ہیں ان کی جلد ایک صفحہ 41 پر تفسیر مدارک, اور ابو سعود جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 69 پر 69 پر یہ دونوں فرماتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو تمام انواع اور اجناس کے نام سکھا دیے, ہر ہر فرد کا نام نہیں سکھایا. اور انواع اور اجناس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے انسان ایک نوعی نام ہے, اسی طرح اجناس میں سے ایک حیوان جنس کا نام ہے. انسان نوع کا نام ہے اور حیوان جنس کا نام ہے. پھر آگے ان کی بہت سی قسمیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کے نام آدم علیہ السلام کو سکھا دیے. یہ دو قول ہو گئے, ایک قول ہو گیا جو دونوں مفسرین کا متفقہ قول ہے. اور بعض مفسرین فرماتے ہیں اس سے مراد تفسیر ابن کثیر اور تفسیر طبری ہے, جن کا میں نے مختصر خلاصہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا تھا پہلے. یہ فرماتے ہیں کہ علم آدم الاسماء سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی قیامت تک پیدا ہونے والی اولاد کے نام آدم کو بتلا دیے, کہ آدم علیہ السلام کی جتنی اولاد پیدا ہوگی قیامت تک اللہ جل جلالہ نے ان کے نام بتا دیے. تیسرا قول بالکل اسی قول کے خلاف ہے جو کہ شیخ ابن عربی کا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اسماء سے مراد اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی ہیں, اور اس کا حوالہ نہیں ہے کہ کہاں فرماتے ہیں. ابن عربی فرماتے ہیں کہ اسماء سے مراد اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی ہیں جو کہ 100 یا 99 نام ہیں, اس سے مراد اللہ جل جلالہ کے نام ہیں. اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو یہی اپنے نام سکھا دیے, نہ کہ بعض دوسری چیزوں کے نام. یہ تین قول ہو گئے. اور چوتھا قول اس سلسلے میں جو ہے وہ معالم التنزیل کا ہے, جس کا مختصر تعارف میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھا تھا. معالم التنزیل میں فرماتے ہیں کہ اسماء سے مراد جزئیات ہیں, جزئیات, ہر ایک چیز کا جز جز مراد ہے, کہ اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو تمام اجزاء کے نام جو ہے وہ بتلا دیے تھے, مگر تمام کی تمام اور ہر قسم کی جزئیات نہیں, بلکہ بعض بعض چیزوں کی جزئیات کے نام سکھا دیے. وہ بعض جزئیات کون سی تھی؟ تو اس کی ایک توجیہ بیان کی گئی ہے. وہ یہ ہے کہ صرف وہ جزئیات جن کی ضرورت تھی,
اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو تمام کی تمام جزئیات کے نام سکھا دیئے، لیکن جزئیات میں سے ہر ہر جز نہیں ہے، مراد نہیں ہے، بلکہ جو جو چیز سیدنا آدم علیہ السلام کی ضرورت تھی اللہ جل جلالہ نے اسی ضرورت کی چیزوں میں سے ہر ہر جز کا نام آدم علیہ السلام کو بتلا دیا تھا. اور اس سلسلے میں ایک روایت بھی تفسیر ابن کثیر نقل کرتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ صرف انسانی ضروریات کے تمام چیزوں کے نام بتلا دیئے، جو چیزیں انسانی ضرورت سے باہر ہیں ان کے بتانے کا نہ کوئی فائدہ تھا اور نہ ہی وہ بتائی اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو. اور اسی قول کی تائید قرآن مجید کی بعض دوسری آیات سے جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے. تو میں اسی قول کی تائید میں دو آیتیں آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا. آدم علیہ السلام نے جو توجیہ بیان فرمائی ہے کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو تمام جزئیات کے نام بتا دیئے تھے، اور جزئیات سے مراد وہ جزئیات ہیں جو اس وقت آدم علیہ السلام کو ضرورت تھی، جو ضروریت کی جزئیات تھی اس وقت اللہ جل جلالہ نے ان جزئیات کے نام بتا دیئے. اور اسی پر قرآن مجید کی دو آیتیں میں آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا. ایک آیت ہے سورۃ النحل کی جس میں ملکہ سبا کا ذکر ہے کہ وَأُوْتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ. اللہ جل جلالہ ملکہ سبا کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وَأُوْتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، اور ملکہ سبا کو ہر چیز دی گئی تھی، ہر چیز دی گئی تھی. تو یہاں پر ہر چیز سے مراد اس کی سلطنت اور بادشاہت کی ضروریات ہی ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس زمانے میں ملکہ سبا کو ہمارے اس دور کی جو چیزیں ہیں یہ تمام کی تمام اس کو دے دی. مثلا موبائل ہے، اللہ جل جلالہ نے ملکہ سبا کو موبائل دے دیا تھا، یا راکٹ ہے یا فینٹین طیارے ہیں، یہ مراد نہیں ہے، بلکہ ملکہ سبا کو اس وقت سلطنت اور بادشاہت اور نظام چلانے کی جو چیز ضرورت تھی اللہ جل جلالہ نے اس کو وہ چیز جو ہے اس کو مہیا فرما دی، اور فرمایا کہ وَأُوْتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، اس کو جو ہے ہر ایک چیز دی گئی تھی. تو یہاں اسی طرح آدم علیہ السلام وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا سے مراد کیا ہے؟ ضروریات کی تمام چیزیں جو آدم علیہ السلام کو چاہیے تھی اللہ نے وہ ان چیزوں کے نام اللہ جل جلالہ نے سکھا دی. یہ ایک مثال ہو گئے قرآن مجید سے. اسی طرح سورۃ النحل میں اللہ جل جلالہ شہد کی مکھیوں کے متعلق ارشاد فرماتے ہیں کہ ثم کلی من کل الثمرات، یہ شہد کی مکھی پھر تمام پھلوں سے کھاؤ. شہد کی مکھی کے بارے میں فرماتے ہیں ثم کلی پھر تمام من کل ثم کلی پھر کھاؤ من کل الثمرات، تمام میووں اور پھلوں سے کھاؤ اور شہد پیدا کرو. کیا کرو؟ شہد پیدا کرو. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت میں پاکیزہ چیز رکھ دی ہے، شہد کی مکھی کی فطرت میں پاکیزہ چیز رکھ دی ہے. اس کے پیٹ میں ایک لطیف قسم کا، باریک قسم کا مادہ پیدا کر دیا جس سے شہد بنتا ہے. تو یہاں پر تمام قسم کے پھل کھانے سے مراد یہ نہیں ہے کہ دنیا جہان کا ہر پھل، اچھا برا کڑوا اور کیلا پھل کھائے وغیرہ، یہ مراد نہیں ہے، بلکہ مقصد یہ ہے کہ اس کی ضرورت اور رسائی کے مطابق جتنے پھل ہیں مکھی ان پر بیٹھتی ہے، پھر اس سے اللہ تعالی شہد جیسی مفید چیز پیدا کرتا ہے. اور فرمایا کیا کہ پھر تمام پھلوں سے کھاؤ. اور مفسرین کیا فرماتے ہیں، تمام پھل کھانے سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہر قسم کا پھل کھائے، اچھا کڑوا پھکا میٹھا اور ہر قسم، نہیں، بلکہ جو چیز شہد بنانے کے لیے ضروری ہوتی ہے، جو پھل شہد کھانے کے لیے ضروری ہوتی ہے وہ وہی پھل کھاتی ہے، پھر اس کے پیٹ سے اللہ جل جلالہ شہد جیسی مفید میٹھی اور نفیس چیز اللہ جل جلالہ جو ہے پیدا فرماتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ دیکھیے بادام اور اخروٹ وغیرہ ایسے پھل ہیں کہ جن کے مغز تک رسائی ہی شہد کی مکھی کی نہیں ہے. تو ایسی چیزوں کے کھانے کا حکم اللہ تعالی نے نہیں دیا، اللہ تعالی نے ایسی چیزوں کے کھانے کا حکم نہیں دیا، بلکہ وہ چیزیں فرمایا کہ تمام قسم کے پھلوں سے کھاؤ. مراد یہ ہے کہ وہ قسم کے پھل کھاؤ جس سے شہد بنتا ہے اور جو چیزیں شہد بننے کے لیے ضروری ہوتی ہیں. اور پھر اللہ نے اس کی فطرت میں کیسی پاکیزگی رکھی ہے. یہاں ایک مفسر اپنا ایک مشاہدہ بتاتے ہیں، آپ حضرات کو بتاتا چلو آپ کے علم میں آ جائے گا.
اللہ تعالیٰ نے اس کی فطرت اور شریعت میں یعنی شہد کی مکھی کی فطرت میں یہ قانون رکھ دیا ہے کہ وہ پاکیزہ چیزوں پر بیٹھتی ہے، گندی جگہ پر بیٹھتی نہیں ہے۔ مشاہدے سے معلوم ہوا کہ اگر شہد کی مکھی غلاظت والی جگہ گندی جگہ پر بیٹھ جائے اور اس کا پتہ چل جائے باقی شہد کی مکھیوں کو، تو وہ باقی شہد کی مکھیاں جو شہد کی مکھیوں کی ملکہ ہوتی ہے اس کے پاس شکایت پیش کرتی ہیں اور ایسی مکھی کو سزائے موت تک دی جاتی ہے جو گندگی پر بیٹھتی ہے۔ اور باقاعدہ جب مکھیاں شہد کی مکھیاں دوبارہ اپنے چھتے کی طرف لوٹتی ہیں تو ان کو چیک کیا جاتا ہے کہ کہیں گندی جگہ پر تو نہیں بیٹھی، کہیں زہریلا پھل کھا کر تو نہیں آئی، کہیں کڑوا پھل کھا کر تو نہیں آئی۔ تو شہد کی مکھیوں کے متعلق اللہ نے فرمایا کہ تمام قسم کے پھلوں کو کھاتی ہے، مراد اسے کڑوے پھل نہیں ہے، مگر مکھی وہاں سے مادہ حاصل کرنے کی پابند نہیں ہے، یعنی کڑوے پھل سے مادہ حاصل کرنے کی پابند نہیں ہے۔ اسی طرح بدبودار پھلوں پر بیٹھنے کی بھی پابند نہیں ہے جو کہ شہد کے لیے ناموافق ہوتے ہیں، اگرچہ ہوتے وہ بھی پھول ہی ہیں، پھر بھی جس قسم کے پھل یا پھول سے مکھی رس چوسے گی شہد کا ذائقہ بھی ویسا ہی ہوگا۔ مثلا کھجور پر بیٹھے گی تو وہ ذائقہ حاصل کرے گی، اور انگور کی شاخ پر جائے گی تو ویسی مٹھاس حاصل کرے گی۔ مقصد یہ ہے کہ مکھی کے ہر پھل اور پھول چوسنے سے مراد صرف وہ پھل اور پھول ہیں جو اس کی شہد کی ضرورت سے مناسبت رکھتے ہیں، اور یہاں وعلم آدم الاسماء سے مراد وہ تمام نام ہیں جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیاسی ضروریات تھی اس وقت کی۔ اس کی دونوں مثالیں میں نے قرآن مجید سے پیش کر دیا حضرات کے سامنے۔ اور اس بارے میں جو چوتھا قول ہے وہ ہے تفسیر بیضاوی کا۔ امام بیضاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وعلم آدم الاسماء کلھا سے مراد انسانی ضرورت کی تمام چیزیں ہیں، ان میں غیر ضروری اشیاء کے نام مراد نہیں ہیں۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہانڈی، پتیلا، چمچا، چمسائے وغیرہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، مگر چونکہ ان کا تعلق ضروریات سے ہے، دالوخ ہم دا سیدی چی داغو تعلق دے ضروریات سر دی، لہذا اللہ جل جلالہو آدم علیہ السلام تا لگے سیزنو نمونہ ہم رو خدر، دا روایت تفسیر ابن کثیر و تفسیر ابن کثیر کے راخستے دے۔ پانچ وقال امام ابو بکر جساس رحمہ اللہ کا ہے اور بعض دوسرے مفسرین کا، مفسرین کرام کا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ چیزوں کے نام سکھانا بالکل ایسا نہیں تھا جیسے بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، جیسے با سے کیا بنتا ہے، تا سے کیا بنتا ہے، جیم سے کیا بنتا ہے، اس سے جو نام بنتا ہے بچوں کو انسان تعلیم کے طور پر سکھاتا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ نام سکھانے سے بالکل ایسا مراد نہیں ہے جس طرح انسان بچوں کو تعلیم دیتا ہے، بلکہ نام سکھانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی طبیعت اور مزاج میں بطور صلاحیت ان چیزوں کے نام رکھ دیے، اور پھر جب فرشتوں کے سامنے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تو آدم علیہ السلام نے وہ تمام نام بتلا دیے۔ اور چوتھا قول نہیں بلکہ پانچواں اور چھٹا قول جو ہے وہ بعض مفسرین کی رائے یہ ہے، اس سے مراد تفسیر کبیر میں امام رازی رحمہ اللہ ہے جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 176 پر فرماتے ہیں کہ چیزوں کے نام بطور تعلیم سکھلائے گئے، جیسے کسی چیز کی وضاحت کی جاتی ہے کہ یہ فلاں چیز ہے، اس کی خاصیت یہ ہے، اس کا فائدہ یہ ہے وغیرہ وغیرہ، نام سکھانے سے مراد یہ ہے۔ بہرحال ان پانچوں اور ان پانچ چھ اقوال سے تمام اقوال جو ہے مفسرین نے ذکر کیے ہیں، اور ہر ایک مفسر کی اپنی الگ الگ رائے ہے۔ واللہ اعلم بالصواب، اللہ جل جلالہ کو ہی اس کا علم ہے کہ تمام نام مراد سے، تمام نام سکھانے سے کیا مراد ہے۔ مفسرین کے تمام اقوال لیے جا سکتے ہیں، کوئی ایک قول بھی جو ہے وہ لیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس آیت کی سب سے پہلا جو ہے وہ تفسیر کا مرحلہ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ السلام کو جو نام سکھائے ہیں ان کے بارے میں فرمائے کہ تمام چیزوں کے سکھائے ہیں، تو تمام چیزوں سے کون کون سی چیزوں کے جو ہے وہ نام مراد ہیں۔ اس میں میں نے پانچ چھ اقوال آپ حضرات کے سامنے جو ہے وہ رکھے۔ اگلا عنوان آیت میں ہے کہ ثم عرضهم على الملائکہ، اللہ جل جلالہ نے پھر آدم علیہ السلام کو کیا کیا، ملائکہ پر اور فرشتوں پر پیش کیا۔ تو یہاں ایک مفسر عنوان لگاتے ہیں کہ یہاں سے ملائکہ کا امتحان شروع ہو گیا، اللہ جل جلالہ نے حد آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے امتحان کے لیے جو ہے وہ پیش کیا۔ آدم علیہ السلام کو تمام ضروری اشیاء کے نام سکھلانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آزمایا، چنانچہ وہ تمام چیزیں فرشتوں کے سامنے پیش کر دی۔
ثم عرضهم على الملائكة اور پھر اس جملے کے بعد فرشتوں کو حکم دیا انبئونی باسماء هؤلاء مجھے ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو یعنی اے فرشتو تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ انسانی مخلوق کے پیدا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ تم میری تسبیح و تقدیس بیان کرنے کے لئے کافی ہو اور یہ مخلوق تو دنیا میں خون ریزی کرے گی مگر تم نہیں جانتے کہ انسان کو انسان کون سے کمالات کا حامل ہوگا من جملہ ان کے علم و فہم کا کمال سب سے اعلیٰ ہے جو اسے دیا گیا ہے اور خلیفہ کے لیے ان چیزوں کی ماہیت اور حقیقت کا بھی جاننا بھی ضروری ہے جن پر اس نے احکام کا نفاذ کرنا ہوتا ہے ان تمام چیزوں کا علم اللہ جل جلالہ نے انسان کو دیا اس لیے انسان کو جو ہے وہ زمین کا خلیفہ بنایا تو تمہارا دعویٰ سچا ہے جو تم نے دعویٰ کیا تھا کہ یہ خونریزی کرے گا آؤ اب انسان کی حالت آدم علیہ السلام کو جو نائب مقرر کیا گیا ہے اس کے نائب ہونے کا جو راز ہے وہ دیکھو کیا ہے وہ راز ہے وہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی نیابت کا پورا پورا حق جو ہے وہ انسان نے ادا کر دیا اور انسان جو ہے وہ ادا کر سکے تو فرشتوں کا امتحان اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ فرشتے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قائم کردہ امتحان میں کامیاب نہ ہو سکے تو آگے فرشتوں نے کیا جواب دیا قالو سبحانک کہنے لگے اے مولا کریم تیری ذات پاک ہے لا علم لنا الا ما علمتنا ہمیں اعتراف ہے ہم قبول کرتے ہیں ہمیں ان چیزوں کے اسماء ان کی خاصیت اور ماہیت کا علم نہیں ہے ہم اس معاملے میں عاجز ہیں ہمارا تو علم اسی قدر ہے جس قدر تو نے ہمیں سکھایا ہے اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں جانتے فرشتوں نے جو ہے وہ کیا کیا معذرت کا اظہار کیا اور آگے فرماتے ہیں فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ بے شک تو ہی علم والا اور حکمت والا ہے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جن کا ذکر میں اکثر کرتا رہتا ہوں ان کے ایک کتاب ہے حجت اللہ البالغہ جلد نمبر 1 صفحہ 19-20 پر فرماتے ہیں کہ احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بتلا دیا تھا کہ آدم میں بہیمیت اور ملکیت دونوں خواص ہوں گے میرے محترم شرکاء درس توجہ فرمائیے کیا فرماتے ہیں آدم علیہ السلام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ حدیث سے معلوم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بتلا دیا تھا کہ آدم علیہ السلام میں اور آدم علیہ السلام میں نہیں آدم میں مراد انسانیت ہے کہ انسان میں بہیمیت اور ملکیت دونوں خواص ہوں گے بہیمیت جمع ہے بہائم کی حیوانات کو کہتے ہیں اور ملکیت فرشتوں کو کہتے ہیں ان کے اخلاق اور خوی خصلت کو کہتے ہیں تو انسان کے اندر درندگی اور حیوانیت بھی پائی جائے ہو حیوانیت کی خاصیت بھی انسان میں ہوگی اور ملکیت فرشتوں کی صفات بھی انسان کے اندر ہوں گے مگر فرشتوں کی نگاہ صرف بہیمیت تک ہی پہنچتی ہے کہ اللہ جل جلالہ نے انسان کے اندر تو یہ دونوں خواص رکھے تھے حیوانیت بہیمیت کے اور ملکیت فرشتوں کے دونوں خواص رکھے تھے مگر فرشتوں کی نگاہ صرف بہیمیت تک پہنچی آدم کی ملکیت تک نہ گئی چنانچہ اللہ جل جلالہ نے اس کمال کو واضح کرنے کے لیے علم صلاحیت پیش کی تب فرشتوں نے عاجزی کا اظہار کیا اللہ نے آدم علیہ السلام میں اور آدم میں انسان میں علم صلاحیت کو جو ہے رکھا پھر اس علم صلاحیت کو فرشتوں پر پیش کیا تب فرشتوں نے جا کر عاجزی کا اظہار فرمایا کہ ہمارے پاس یہ کمال نہیں ہے جو آدم علیہ السلام کے پاس ہے اور ہمارے پاس جو ہے وہ تو اتنا ہی علم ہے جتنا آپ نے سکھایا ہے ہاں جس ہستی کے پاس علم و فہم کا یہ خزانہ ہوگا خلافت کے لائق وہی ہوگی یعنی اللہ جل جلالہ نے جو علم و فہم آدم کو عطا فرمایا ہے اور جس ہستی کے پاس یہ علم و فہم ہوگی وہی ذات اور وہی ہستی ہی خلافت کی حقدار ہوگی وہی ہستی قانون خداوندی کو جو ہے وہ نافذ کر سکے گی اس لیے جو ہے وہ آدم کو نیابت نائب بنایا گیا اور نیابت جو ہے وہ آدم کے سپرد کی گئی یہاں پر ایک سوال بعض مفسرین ذکر کرتے ہیں میں آپ لوگوں کے سامنے وہ سوال رکھتا ہوں وہ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو علم عطا ہی نہیں کیا تھا ان چیزوں کا علم تو فرشتوں کے پاس نہیں تھا کیونکہ اللہ نے عطا نہیں کیا تھا تو ان کے امتحان کا پھر کیا مطلب ہوا جب ایک چیز استاد کلاس میں ڈیلیور نہیں کرتا ایک درس اور لیکچر استاد دیتا نہیں ہے کلاس میں اور پھر وہ اپنے طلبہ سے اپنے سٹوڈنٹ سے اس چیز کے امتحان لیتا ہے تو امتحان تو سکھانے کے بعد لیا جاتا ہے جب اللہ جل جلالہ نے فرشتوں کو ان چیزوں کا علم دیا ہی نہیں تو پھر فرشتوں سے امتحان لینے کا مطلب کیا ہوا اگر آدم
علیہ السلام کی طرح فرشتوں کو بھی وہ علم سکھا دیا جاتا تو بھی جواب دے دیتے. تو اس کے جواب میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں تفسیر بیان القرآن میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 18 میں فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو اسماء کی تعلیم فرشتوں کی موجودگی میں ہی دی گئی تھی. جب اللہ جل جلالہ آدم علیہ السلام کو تعلیم دے رہے تھے جس کا ذکر آیت میں ہے کہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَا آدَمَ سکھائے گئے تمام چیزوں کے نام, جب اللہ جل جلالہ یہ نام آدم علیہ السلام کو سکھا رہے تھے تو فرشتوں کی موجودگی ہی میں سکھا رہے تھے. فرق صرف یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو ان چیزوں کی ضرورت تھی لہذا انہوں نے ان کے نام ذہن میں محفوظ کر لیے, مگر فرشتوں کو چونکہ ایسی چیزوں کی ضرورت ہی نہ تھی لہذا انہوں نے یہ نام ذہن نشین رکھنے کی کوشش نہیں کی. اس لیے اللہ جل جلالہ نے جو ہے وہ ان سے کیا کیا, امتحان لیا. جیسا کہ کلاس میں ہوتا ہے کہ بعض اسٹوڈنٹس حاضر ہوتے ہیں, کلاس میں بیٹھے ہوتے ہیں, لیکن وہ اس درس کو اس سبق کو سیکھتے نہیں ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے, وہ اس کو سیکھتے نہیں ہیں. جب سیکھتے نہیں ہیں تو ان کے ذہن میں وہ چیز بیٹھتی نہیں ہے, اور اسی کلاس میں باقی طلبہ بعض بیٹھتے ہیں جن کو وہ چیز یاد ہو جاتی ہے, اور جب امتحان کا وقت آتا ہے تو وہ اچھی طرح امتحان دے دیتے ہیں. اس طرح فرشتوں اور آدم علیہ السلام کا معاملہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو ان تمام چیزوں کے ناموں کی ضرورت تھی, اس علم کی ضرورت تھی, تو آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کے نام کو جو ہے محفوظ کر لیا, اور فرشتوں کو چونکہ ضرورت نہیں تھی تو انہوں نے جو ہے وہ ان اسماء کو ان چیزوں کے ناموں کو ذہن نشین رکھنے کی کوشش ہی نہیں کی. تو الغرض جب فرشتے اس امتحان میں ناکام ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا قَالَ يَا آدَمُ أَنْبِئْهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ, فرمایا اے آدم ان کو ان چیزوں کے نام بتلا دیجئے. یہاں سے ہمارے کل کے درس کا جو ہے وہ سبق شروع ہوگا. تو آج کی ہماری جو دو آیتیں ہیں ان کا خلاصہ میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھ دیا. آتے ہیں اپنے لفظی ترجمے کی طرف. تفسیر کا جو پیریڈ تھا وہ پورا ہو گیا, لفظی ترجمے کی طرف آتے ہیں. توجہ کیجیے, وَعَلَّمَ اور سکھا دیے آدم, آدم علیہ السلام کو اسماء, اسماء, اچھا اسماء جمع ہے اسم کی الف سین میم کی, اور اسم لغت میں یعنی اسم کے جو لفظی معنی ہیں وہ ہیں بلندی کے اور علامت کے, اور جو عربی گرامر میں اسم کا لفظ ہے اس کی کوئی اور ہی تعریف کی گئی ہے. تو یہاں اسماء سے مراد کیا ہے, نام ہے. اللہ جل جلالہ نے سکھا دیے آدم علیہ السلام کو نام, کلہا سارے چیزوں کے نام. ثم پھر عرضہم پیش کیا آدم علیہ السلام کو علی الملائکہ فرشتوں پر, یعنی اللہ جل جلالہ نے پھر فرشتوں پر آدم علیہ السلام کو پیش کیا اور ان چیزوں کے ناموں کے بارے میں فرمایا کہ ان چیزوں کے نام بتا دو. پھر اللہ نے فرشتوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا فقالا, تو فرمایا اللہ جل جلالہ نے انبئونی بتاؤ مجھے, نبأ ينبأ نبأ بمعنی خبر دینا, کسی بات کی خبر دینا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتوں کو انبئو خبر دو مجھے, نی انبئو خبر دو تم فرشتوں, نی مجھے لفظی معنی اس طرح ہوگا, انبئو فرشتوں خبر دو مجھے, خبر دو نی مجھے, بِأَسْمَائِ هَؤُلَاءِ, بِأَسْمَائِ ان چیزوں کے نام, بِأَسْمَائِ نام هَؤُلَاءِ ان چیزوں کے, جن چیزوں کے نام آدم علیہ السلام نے لیے ہیں آپ بھی مجھے ان چیزوں کے ناموں کے بارے میں خبر دو. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو, کس چیز میں سچے ہو, اپنے پہلے دعوے میں جو آپ نے بتایا تھا کہ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, جو زمین میں فساد پھیلائے گا, خونریزی کرے گا, اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو تو آدم علیہ السلام کی طرح ان چیزوں کے نام کیا کرو, مجھے بتا دو. تو فرشتوں نے جواب میں کیا فرمایا, قالو فرشتوں نے کہا سبحانک پاک ہے تیری ذات, لا علم, لا نہیں ہے علم, سمجھ لنا ہمارے لیے, الا مگر وہ سمجھ ہمارے پاس, الا مگر وہ ما علمتنا جو آپ نے ہمیں سکھائی ہے, یعنی ہمارے پاس علم نہیں ہے مگر وہ علم ہمارے پاس ہے, علمتنا جس کی آپ نے ہمیں تعلیم دی ہے, انکا بے شک انتل آپ علیم الحکیم جاننے والے ہیں اور حکمت والے ہیں. ہاں یہاں پر اپنے درس کا جو ہے وہ اختتام کرتے ہیں.